अस्सलाम वालेकुम। क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल पर खुश आमदीद। जहाँ मैं आपके लिए लेकर आई हूँ नावल आसिर सल्तनत की एपिसोड को तहरीक अहमद कुरैशी ने। तो चलें बढ़ते हैं नावल की एपिसोड 39 की तरफ। वह इस वक्त सरकारी हेलीकॉप्टर में मौजूद अजमल साहब की हमराही में सूबा सिंध में होने वाले एक जलसे में जा रहा था। आयरा को लॉ फर्म रीजॉइन किए 15 दिन होने वाले थे। हर तरफ से रावी चैन ही चैन निख रहा था। वो इस वक्त भी गहरी सोच में गुम बिल्कुल ऐन सामने बैठे अपने बाप को देख रहा था, जो आसमान की बुलंदियों से नीचे की जानिब देखते मुस्कुरा रहे थे। यूं ऊंचाइयों पर पहुंचकर नीचे ज़मीन को तफक्कुर से देखना उनकी पुरानी आदत थी। बाबा, उसने गला खंगार कर मुखातिब किया। पायलट तसल्सल से कॉप्टर उड़ा रहा था। वो चौंक कर मुतवज्जह हुआ, जो गहरी नज़रों से अपने बाप को देख रहा था। भाई के केस की अगली सुनवाई करीब आ रही है, वो सपाट लहजे में बोल रहा था। जानता हूँ। उन्होंने गोया नाक से मक्खी उड़ाई। मुझे आज तक एक बात समझ में नहीं आई। वो ज़रा मुताज्जिब नज़र आ रहा था। क्या? उन्होंने नासमझी से बेटे के बिगड़े तेवर देखे थे। आज मेरे भाई के कत्ल को हुए कई माह होने को आए हैं, मगर अब तक उसे इंसाफ नहीं मिल सका, जबकि हमारी पार्टी पाकिस्तान की 4 बड़ी सियासी जमातों में से एक है। जब एक सियासी पार्टी के लीडर के बेटे को इंसाफ के लिए इतने धक्के खाने पड़ रहे हैं तो आवाम का क्या हाल होगा? वो दो टोक लहजे में बोला था। दिमाग ख़राब हो गया क्या तुम्हारा? तुम्हें क्या लगता है हमारा मुखालिफ इतनी जल्दी और आसानी से हार मान लेगा? ये भूल है तुम्हारी। अगर हम एक बड़ी सियासी जमात हैं तो मत भूलो कि एक सियासी लीडर बहुत सी बंदिशों में झगड़ा होता है। मानता हूँ कि मेरे लख्त जिगर का खून हुआ है, मगर ये सब इतना सीधा नहीं है जितना तुम्हें और तुम्हारी बीवी को नज़र आता है। उन्होंने नागवार लहजे में बेटे को बाज रखा था। इस सब से आयरा का कोई वास्ता नहीं है बाबा। वैसे भी मैंने एक फ़ैसला किया है। उसने गोया हतमी फ़ैसला कर लिया था। कैसा फ़ैसला? वो तफ्तीशी लहजे में बोले। भाई के कत्ल का केस अब मैं खुद हैंडल करूँगा। मत भूलें कि आपका बेटा भी एक वकील है। उसने मुस्कुराते हुए गोया बाप को याद दिलाया था। खामोश रहो और यह वकालत का भूत अपने सर से उतार दो। मैंने पहले ही कहा था कि मुझे तुम्हारे इस प्रोफेशन से सख्त इख्तिलाफ है। मैं नहीं चाहता कि तुम यूं टिके टिके के लोगों का केस सालों अदालत में लड़ते रहो। ये हमारी जमात है, 40 सालों की मेहनत है हमारी। तुम अगले इलेक्शन के वज़ीर आज़म हो। अपनी पोजीशन संभालो और बस सियासत में दिलचस्पी लो। उन्होंने डिपट दिया था। मुझे क्या करना है, इस बात का फैसला मैं खुद करूँगा बाबा। वह इतना बोलकर खामोश हो गया था, जबकि इस बार अजमल साहब भी खामोशी इख्तियार कर गए थे। आयरा, आज छुट्टी का दिन था। यही वजह थी कि आयरा घर में ही मौजूद थी और आज का सारा दिन वो रेस्ट करने का इरादा रखती थी। फर्म से इतने दिन गैर हाजिरी के बायस बहुत से केसेस थे जो पेंडिंग थे, और अब काम का सारा लोड उसके सर आ गया था। मगर इन तमाम मसरूफियात के बावजूद वो अपने अहम मिशन से हरगिज़ भी गाफिल नहीं हुई थी। जिन लोगों ने उनकी फ़ेक ID जनरेटेड बेडरूम की वीडियो लीक की थी, वो मुल्ज़िमान पकड़े जा चुके थे, मगर उन्होंने ये सब किसके कहने पर किया था, इस बात का पता अब तक नहीं पता चल सका था। बेटा, मैं सोच रही थी कि क्यों ना तुम्हारा मरवान का वलीमा कर दिया जाए। उन्होंने अपनी राय का इजहार किया था। वह इतना तो जानती थी कि उनके शौहर को तो इस शादी से कोई ख़ास गर्ज नहीं थी, मगर मामी इतनी जल्दी? उसे समझ नहीं आया कि वो क्या बहाना पेश करती। क्या मतलब है कि जल्दी? बेटा, शादी को महीने से ऊपर होने वाला है। उन्होंने याद दहानी कराई। आप मरवान से एक बार पूछ लीजिएगा। इस बार उसने सारा मलबा मरवान पर डालना चाहा। उसे क्या एतराज़ होगा भला? मैं तुम्हारी राय जानना चाहती हूँ, अगर तुम्हें कोई एतराज़ ना हो तो। उन्होंने इतला देने वाले अंदाज में कहा। मुझे कोई एतराज़ तो नहीं है, मगर मैं चाह रही थी कि अगर हम कुछ मार ठहर कर वलीमा करें तो कोई इशू तो नहीं। उसने उनकी बात का मान रखते हुए अपनी राय कायम की थी। नहीं बेटा, कोई मसला नहीं है। तुमसे पूछने का मकसद ही ये था कि जैसा तुम मुनासिब समझो। उन्होंने उसे कशमकश में घिरा देख मज़ीद ज़ोर देना मुनासिब नहीं समझा था, वरना वो ताख़ीर नहीं करना चाहती थी। दूसरी जानिब मरवान और अजमल साहब इलेक्शन कैंपेन चलाने में मसरूफ़ थे। कितने ही दिन हो गए थे उन दोनों के माबैन कोई तफसीली बातचीत नहीं हुई थी। बिलाखिर वो दिन भी आन पहुंचा था जिस दिन इलेक्शन होना था। आज सुबह से ही वोटिंग का सिलसिला जारी था। कई जगहों पर धांधली हो रही थी तो कई पोलिंग बूथ पर स्टाफ ही नहीं पहुंचा था। कई शहरों में हंगामी सूरत हाल थी। पूरे मुल्क में हाई अलर्ट जारी कर दिया गया था। शाम 5 बजे वोटिंग बंद हो चुकी थी, जबकि अब बस इंतज़ार था तो नताइज का। आपको क्या लगता है बाबा, आवाम का क्या फ़ैसला होगा? वह सब ड्राइंग रूम में मौजूद LED के सामने बैठे न्यूज़ चैनल पर नशर होने वाले गैर हतमी नताइज का इंतज़ार कर रहे थे, जो अभी बहुत से छोटे ज़िले के ही आ सके थे।
عوام کے فیصلے کا انتظار کس کو ہے؟ انہوں نے استہزائیہ مسکراہٹ کے ساتھ بولا تھا۔ مطلب آپ کو یقین ہے کہ جیت آپ کی ہی ہوگی؟ باپ کا کانفیڈنس قابل دید تھا۔ ظاہر ہے برخودار، پچھلے ایک سال سے یوں ہی تو چپلیں نہیں گھس دی میں نے، شہر شہر جلسہ کرنے میں، لوگوں کی ہمدردیاں سمیٹنے میں کروڑوں روپیہ خرچ کیا ہے۔ میرا ایک بیٹا سیاسی شہید ہے، اس کی جان اس ملک کی خاطر گئی ہے، تو ظاہر سی بات ہے الیکشن تو ہر حال میں ہم نے جیتنا تھا۔ عوام ہمارے ساتھ ہے۔ انہوں نے ذرا ٹھہر کر متوازن لہجے میں کہا۔ وہ داد دینے والے انداز میں سر ہلا گیا۔ دیکھو، نتائج آنا شروع ہو گئے ہیں۔ ہر جگہ سے ہماری پارٹی الیکشن جیت رہی ہے۔ انہوں نے اسکرین پر چلتے غیر حتمی نتائج کی جانب اشارہ کیا۔ ویسے بابا، آپ تو کہہ رہے تھے آپ کو عوام کی رائے کا انتظار نہیں ہے، اور غالباً اس الیکشن میں پہلے ہی سلیکشن ہو چکی ہے، تو اب یہاں بیٹھ کر نتائج کا انتظار کرنا میرے خیال سے میری بے وقوفی اور وقت کا ضیاع ہے۔ اس نے کہتے ساتھ ہی قدم اپنے کمرے کی جانب بڑھائے تھے۔ وہ روم میں آیا جہاں پہلی نگاہ صوفہ کم بیڈ پر بیٹھی آئرہ سے جا ٹکرائی۔ اس نے نظر ترچھی کر کے بغور اس کی حالت کا جائزہ لیا، جو شاید کچھ دیر قبل ہی شاور لے کر بیٹھی تھی، جس کے باعث اس کے گھنگریالے بالوں میں بم سا پھٹا ہوا تھا۔ آسمانی رنگ جوڑے میں اس کی رنگت کھلس رہی تھی۔ دوپٹہ بیڈ پر پڑا ہوا تھا، آنکھوں پر ریڈنگ گلاسز لگا رکھے تھے۔ اس کا مطلب وہ واقعی بہت اہم کام میں مصروف تھی۔ کھٹکے کی آواز پر ایک نظر مروان پر ڈالتی وہ ہنوز بڑے انہماک سے اسکرین دیکھ کم اور گھور زیادہ رہی تھی۔ وہ سر جھٹک کر قدم قدم چلتا بیڈ پر ڈھہنے سے انداز میں گرا تھا۔ کیا ہوا؟ طبیعت تو ٹھیک ہے نا تمہاری؟ وہ ذرا چونکی، جو اس کے دوپٹے کا ایک سرا پکڑ کر چہرے پر ڈالتا آنکھیں مونتے 2 انگلیوں سے اپنی کنپٹیاں دبا رہا تھا۔ آپ کو اس سے کیا فرق پڑتا ہے بیرسٹر صاحبہ؟ وہ چونکی کیونکہ وہ ناراضگی میں اسے القاب و آداب کا استعمال کرتا تھا۔ اگر سر میں درد ہے تو کافی منگوا دوں؟ وہ گہری سانس بھرتی لیپ ٹاپ ایک طرف کو رکھتی، پاؤں میں چپل اڑس کر قدم اٹھاتی نزدیک آئی۔ تھوڑا زہر بھی ڈال دینا پلیز۔ وہ جان کر طنز کر رہا تھا۔ آیا سمجھ گئی تھی یہ ناراضگی کا اظہار اس کے اتنے دنوں کے بے رخی کا نتیجہ ہے۔ چھوٹے بچوں کی طرح ریئیکٹ مت کیا کرو، بالکل اچھے نہیں لگتے۔ مروان نے یوں ہی شیفون کے دوپٹے کے پار سے گھور کر دیکھا، جو اس کے سر پر کھڑی ابرو اٹھا کر گھور رہی تھی۔ دماغ نہ خراب کرو میرا، اور جاؤ یہاں سے۔ موڑ توڑ کر دوپٹہ کا گولا بنا کر اس کی جانب اچھالتا وہ اچھا خاصا تپا ہوا تھا۔ لگ رہا ہے سیاست دان صاحب الیکشن ہار گئے ہیں۔ دوپٹہ کیچ کر کے واپس بیڈ پر ڈالتی وہ قریب آ کر کان میں سرگوشی کرتی اسے چڑھانا نہیں بھولی تھی۔ وہ آنکھیں میچ کر پڑا تھا۔ مروان نے ایک دم کروٹ لیا، وہ بدک کر دور ہوئی۔ کیا مسئلہ ہے محترمہ آپ کا؟ میرے سر پر یوں سوار ہو گئی ہیں؟ وہ تیز لہجے میں بولا تھا، جبکہ اس بار وہ خاموشی سے پلٹ گئی تھی۔ مروان نے سخت نظروں سے اس کی دور جاتی پشت کو گھورا اور ایک بار پھر کروٹ بدل کر آنکھیں مون گیا۔ ابھی کچھ ہی لمحے گزرے تھے جب ماتھے پر اس کے ملائم ہاتھوں کا سرد سا لمس محسوس ہوا۔ وہ یوں ہی لیٹا رہا، ہونٹوں پر مسکراہٹ مچل رہی تھی، جبکہ اب وہ آہستہ آہستہ سر دبا رہی تھی۔ اسے سکون سا ملا تھا۔ کچھ دیر بعد وہ کروٹ لیتا اس کی گود میں سر رکھتا آنکھیں مون گیا۔ آئرہ نے اس کی ڈرامے بازیوں پر ایک گہری سانس بھری تھی۔ کچھ دیر بعد اس کی بھاری ہوتی سانسیں اس بات کی گواہ تھیں کہ وہ گہری نیند میں اتر چکا ہے۔ دیکھ رہے ہیں بابا آپ، یہ نتائج سامنے آئے، ہماری پارٹی تمام حلقوں سے ہار رہی ہے۔ یہ سب اس اجمل سلطان کا کیا دھرا ہے۔ اپنے بیٹے کا قتل ہی اس کرسی کو حاصل کرنے کے لیے کیا تھا۔ جانتا تھا کہ اس بار اس کی دال نہیں گلنے والی، اس لیے اس نے یہ قدم اٹھایا تھا۔ وہ ٹی وی اسکرین پر چلتے غیر حتمی نتائج کا سلسلہ دیکھ پیچ و تاب کھا رہا تھا۔ انہیں اپنے صوبے پر اپنے گڑھ سے شکست کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا۔ ابھی صبر کرو، ابھی نتائج آنا باقی ہیں۔ بھلا بازی پلٹنے میں کون سی دیر لگتی تھی؟ نتائج آ چکے، وزیر اعظم کی کرسی اس بار بھی وہ اجمل سلطان لے جائے گا، دیکھ لیجیے گا آپ۔ وہ تفکر سے بولتا تن فن کرتا وہاں سے نکل آیا تھا۔ رات کی سیاہ تاریکی ہر سو اپنے پنکھ پھیلا رہی تھی۔ اجمل صاحب آج بہت خوش تھے، کیونکہ ہر طرف سے جیت انہی کی ہوئی تھی، مگر ابھی حتمی نتائج کا انتظار تھا۔ نشاط بیگم، کیا بات ہے، آج آپ کے بہو بیٹے نہیں آئے کھانے پر؟ انہوں نے ان کی غیر موجودگی محسوس کر استہزائیہ پوچھا۔ میں نے بلانے بھیجا تھا، مگر مروان جلدی سو گیا ہے، آئرہ نے کہا۔ کچھ دیر بعد وہ ساتھ ہی کھائیں گے۔ اجمل صاحب سن کر سر جھٹک گئے اور پھر سے کھانے مصروف ہو گئے۔ مروان، اٹھ جاؤ، شام سے سو رہے ہو تم، آئرہ نے اس کے بالوں میں انگلیاں پھیرتے نرم لہجے میں کہا۔ اس نے مندی مندی آنکھیں کھولی تھیں۔ ٹائم کیا ہو رہا ہے؟ خمار بھری آنکھیں بمشکل کھولتے ذرا اونچا ہو کر بیٹھا تھا۔ 8:30 بج رہے ہیں، تم نے ڈنر بھی نہیں کیا۔ وہ پاس ہی بیٹھی تھی، جو بھاری ہوتا سر تھامے بیٹھا تھا۔ سر زیادہ درد کر رہا ہے تو ٹیبلٹ لے لو، اٹھو جلدی، میں کھانا لے کر آتی ہوں۔
وہ سستی سے بیڈ پر پڑا تھا، جبھی وہ اسے ہاتھ پکڑ کر کھینچ کر اٹھاتی خود روم سے باہر نکلی تھی، جبکہ وہ گدی سے ہلاتا قمیص کے بٹن کھول کر اتار چکا تھا۔ نہ جانے کیوں آج عجیب سی گھبراہٹ ہو رہی تھی۔ وہ فریش ہونے کی غرض سے واش روم کی جانب بڑھا تھا۔ جی تو جناب، اب تک کے لیے صرف اتنا ہی۔ کیسی لگی آپ کو یہ ایپیسوڈ؟ کیا لگتا ہے آگے کیا ہونے والا ہے؟ تو جاننے کے لیے جڑے رہیے میرے ساتھ۔ جلد ملوں گی اگلے ایپیسوڈ کے ساتھ۔ جانے سے پہلے اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ہمارے چینل کلاسک انٹرٹینمنٹ کو سبسکرائب بھی کر دیجیے، ویڈیو کو لائک کر دیجیے اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیجیے تاکہ ایسے انٹرسٹنگ ناولس کی ویڈیوز کی اپڈیٹ آپ تک بر وقت پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔